बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमारे इस चैनल में खुशामदीद। मैं इस बंगले में मुलाजमा बनकर आई थी। मुझे इस बूढ़ी औरत की देखभाल करनी थी जो अपने कदमों से चल भी नहीं सकती थी। हर वक्त इसकी व्हील चेयर घसीटते, कभी मैं इसे बाहरियान में लेकर जाती तो कभी इसके कमरे में। इस बंगले के लोग बड़े ही बेहिस थे जो इस बूढ़ी औरत का ख्याल ही नहीं करते थे। जब तो मुझे केयर टेकर की नौकरी मिली थी। बूढ़ी औरत हर वक्त उदास रहती। इसके चेहरे में मुझे एक गम दिखाई देता था। लेकिन एक दिन मुझे इसके कमरे की दराज खोलते ही एक चीज नजर आई। इसे देखकर मेरा दिल धड़कने लगा। बेसाख्ता ही मैं इसे उठाने लगी थी, लेकिन अचानक ही बूढ़ी औरत की भारी आवाज सुनाई दी, इसे हाथ मत लगाना। मेरे हाथ वही रुक गए थे। मैं बुरी तरह घबरा गई थी। तभी इसके चेहरे पर एक दुख भरी मुस्कान आई और कहने लगी, जी किसी की निशानी है। जब मैं मर जाऊं तो फिर भले ही इसे ले जाना। मैं घबरा कर कहने लगी, नहीं मैडम, आप कैसी बातें करती हैं, अल्लाह आपको लंबी जिंदगी दे। तो धीमे से लहजे में बोली, बढ़ना तो सब नहीं है, किसी ने जल्दी तो किसी ने देर से, लेकिन मैंने अपनी ज़िंदगी बहुत अच्छी तरह गुजारी है, इसीलिए मुझे मरते वक्त कोई दुख नहीं है। इनके लहजे पर धीमी सी मुस्कुराहट थी। सिर्फ वो दुआ खा कर सो गई, जबकि मैं 24 घंटे की मुलाजमा थी, इसलिए मैं यहाँ इनके पास ही सोती थी, बगैर कि मेरी बूढ़ियों के पास ही यहाँ नौकरी कर रही थी। लेकिन इस रात मुझे बड़ा अजीब सा महसूस हुआ। जब आधी रात को मेरी आँख खुली तो मेरी नज़र बाहर लान पर पड़ी। जब मैंने सामने दरख्त के नीचे किसी को खड़े हुए देखा, वो अजीब सी चीज़ छलांगे लगाती दरख्त पर चढ़ी और फिर वहाँ जाकर गायब हो गई। उलिये से तो वो कोई इंसान नजर आता था, लेकिन लम्हे भर में ऐसे गायब हुआ जैसे कोई गैर फितरी मखलूक हो। ये देख कर मुझ पर खौफतारी हुआ। मैं इस पूरी रात सो न सकी थी। मेरा नाम प्रिया है। मेरा ताल्लुक एक इंतहाई गरीब घराने से था। मैंने इंटर तक तालीम हासिल की थी। मेरे घर के हालात इंतहाई ख़राब थे। अबू जब बीमार हुए थे वो बिस्तर के मरीज बन गए थे। हम 5 बहनें थी जिसमें मैं सबसे बड़ी थी, इसलिए पूरे घर की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर आ गई। लेकिन मुझे कहीं भी नौकरी ना मिली। अम्मी सख्त परेशान थी। वो भी घर में सिलाई वगैरह कर लेती थी, लेकिन अबू का इलाज करवाना ज़रूरी था। जब एक दिन मैंने अखबार में इश्तिहार देखा कि एक बंगले में एक नौजवान केयर टेकर लड़की की ज़रूरत है जो एक बूढ़ी औरत का 24 घंटे ख्याल रख सके। मैं फ़ौरन ही इस नौकरी का इंटरव्यू देने चली आई, क्योंकि तनख्वाह अच्छी खासी थी। फिर मेरी खुशकिस्मती ये थी कि मुझे नौकरी मिल गई, क्योंकि मैं अच्छी से अपनी जिम्मेदारी अदा कर सकती थी। लेकिन जब मैंने इस बूढ़ी औरत को देखा जिसका नाम रुपैया बेगम था, तो मुझे बहुत अफसोस हुआ। इसकी हालत बहुत ही इस वक्त ख़राब थी। मैंने ऐसे कपड़े पहने, बालों में कंघी ना तक ना हुई थी। ऐसे लगता था कि घर वाले इनकी बिल्कुल भी फिक्र नहीं करते। लेकिन मैंने 2-3 दिन में ही इनकी हालत ठीक कर दी थी। इनका कमरा जो गंदगी से अटा हुआ था, मैंने काम वाली मुलाजमा से कहकर पूरे कमरे की सफाई करवा दी। वैसे भी मुझे लगता था कि बंगले में रहने वाले लोग बहुत बेहिस है। इन्हें इस बुरी औरत का बिल्कुल भी ख्याल नहीं था। आते जाते एक औरत जो यहाँ बेगम साहिबा कहलाती थी, कल वो इस बूढ़ी औरत रुकैया बेगम की बहू थी, वो इसका हाल चाल पूछ लिया करती थी। पूरे इस बंगले से अजीब सी उलझन महसूस होती, क्योंकि यहाँ पर सन्नाटा छाया रहता था। बंगला बहुत बड़ा था, लेकिन इसमें रहने वाले अफराद भी तादाद में ज़्यादा थे, लेकिन सभी एक दूसरे से लाताल्लुक नजर आते। 2 नौजवान लड़कियां भी थीं जो यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी। इनके पास भी वक्त नहीं था कि वो जाते आते अपनी दादी का हाल चाल पूछ लें। और फिर बड़े साहब जो इस बड़ी औरत के बेटे थे, वो भी बराए नाम ही इनकी तबीयत पूछने आते थे। लेकिन वह इनका बहुत अच्छे से ख्याल रख रही थी, क्योंकि मुझे अच्छी खासी तनख्वाह मिल रही थी। इसलिए मैं नहीं चाहती थी कि मैं अपने फ़र्ज में कोताही करूँ। अभी मुझे बहुत ही ख्वाब पूरे करने थे। अबू का इलाज करवाना था। छोटी बहन जो पढ़ाई कर रही थी, वो भी हर वक्त घर के हालात से परेशान रहती थी, लेकिन मैं इन्हें तसल्ली देती कि मैं इनकी सारी जिम्मेदारी उठाऊंगी, इन्हें परेशान होने की ज़रूरत नहीं। लेकिन एक दिन मैं हैरान रह गई जब बेगम साहिबा ने मुझे अपने पास बुलाया और कहने लगी, अम्मा जी तुमसे काफ़ी गुल मिल गए हैं, इसलिए तुम बहाने से इनसे वो राज पूछो जो हम कई सालों से पूछने की कोशिश कर रहे हैं
कैसा राज? बेगम साहिबा मैं हैरानी से इन्हें कहने लगी। वही राज जो हम जानना चाहते हैं। दरअसल इस बूढ़ी औरत के पास एक बहुत बड़ा खूबसूरत असली हीरे मोतियों की माला है जो करोड़ों की है। इसने ना जाने से कहाँ छुपा रखा है। ऐसा राज ये बताने का नाम ही नहीं लेती। तुम ही इससे पूछ कर देखो। बहाने से मैं देखती हूँ कि ये तुमसे कितनी बातें करती है। मैं इनकी बात सुनकर घबरा गई। फिर बेगम साहिबा को खुश करने के लिए कहने लगी, ठीक है मैं ये बात जानने की कोशिश करूँगी। फिर वो कहने लगी कि ये बड़ी ही मक्कार और चालाक बुढ़िया है, मर जाएगी लेकिन हमें वो राज नहीं बताएगी। मुझे अफसोस हुआ कि वो इस बूढ़ी औरत के बारे में इस कदर गलत गुफ्तगू कर रही थी। फिर जैसे ही मैं इसके पास आई तो वो मुझे देखकर मुस्कुराते हुए कहने लगी, मैं जानती हूँ कि बेगम साहिबा ने तुमसे क्या कहा है। वो तुमसे इसी हीरे की माला का राज पूछना चाहती है। इसे कह दो कि वो मरते वक्त भी नहीं बताएगी इस माला का राज, क्योंकि ये राज सिर्फ मेरे सीने में दफन है। मैं हैरानी से कहने लगी कि मैडम आपको कैसे मालूम हुआ? तो वो मुस्कुराते हुए कहने लगी, वो मुझे सब बता देता है। ये सब क्या जानते हैं कि मैं अकेली हूँ? इनकी गलत फहमी है। मैंने देखा इनके चेहरे पर बड़ी खूबसूरत मुस्कुराहट थी। ऐसे लग रहा था जैसे वो अकेली नहीं बल्कि इनके साथ इस घर में रहने वाले सब लोग हैं। मुझे इन लोगों की ज़हनियत पर अफसोस हुआ था जो इस बूढ़ी औरत को गलत तरीके से इस्तेमाल कर रहे थे। लेकिन उस रात की नींद नहीं आ रही थी। वो कुछ बेचैन थी हो रही थी। मुझे घबराहट हो रही थी कहीं इनकी तबीयत तो ख़राब नहीं है। इसलिए मैंने इनका ब्लड प्रेशर वगैरह चेक किया। फिर बुखार चेक करने लगी। वो मुझे परेशान देखकर कहने लगी, परेशान मत हो बेटा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इनकी आवाज़ में बुला की नरमी थी। आज तुमसे अपने माजी की बातें करने का दिल कर रहा है। मैं पूरी तवज्जो से इनकी बातें सुनना चाहती थी। फिर वो जैसे किसी गहरी सोच में गुम हो गई थी। उन्होंने उंगली से सामने इशारा किया और कहने लगी, वो दरख्त देख रही हो? वो मेरे हाथ का लगाया हुआ है। इस दरख्त के साथ बहुत से गहरे राज छुपे हैं। क्या तुम मेरे माजी की दास्तान सुनना चाहोगी? मैं कहने लगी, क्यों नहीं, मैं आपके लिए ही तो यहाँ बैठी हूँ। अब मुझे बताएं जो भी आपके दिल में है। ये सुनकर वो बड़े गहरे अंदाज में मुस्कुराए कहने लगी, तुम जानती हो कि ये सब मेरे अपने नहीं है। क्या मतलब है आपका? मैंने की बात पर हैरत जता रहेगी। मैं सच कह रही हूँ, ये बेगम साहिबा मेरी बहू नहीं है, बल्कि इसका शोर भी मेरा सगा बेटा नहीं, बल्कि ये मेरे दूर के रिश्तेदार हैं। वो एक हैरत अंगेज ने इंकशाफ कर रही थी जबकि मैं दम बखूद बैठी थी। मैं समझ गई कि अगर इनका सगा बेटा होता तो इस कदर गैरत पर ना बरतता। मैं उलझन भरे अंदाज में कहने लगी, लेकिन मैडम वो आपके घर में क्यों रहते हैं? सिर्फ मेरी दौलत की वजह से। वो बड़े फीके से अंदाज में मुस्कुराई। फिर कहने लगी, लेकिन मैं इन्हें कभी वो दौलत देकर नहीं जाऊंगी क्योंकि वो इस दौलत के हकदार नहीं। मुझे इनकी बातें सुनकर घबराहट हो रही थी। डर भी लग रहा था कि कहीं दरवाजे पर खड़ा ये बातें सुन ना रहा हो। इसलिए चुपके से देख कर आई। भावनाच में मुकम्मल सन्नाटा था, लेकिन मैंने अभी एक काले से साई को ऊपर सीढ़ियों के तरफ भागते हुए देखा तो मैं घबरा गई। जल्दी से दरवाज़ा बंद किया और फिर मैडम के पास आकर बैठ गई। वो मैडम तो जैसे माजी की आदतों में खो गई थी। फिर कहने लगी, मेरा नाम जरीना है। तुम्हें यकीन नहीं आएगा तो मैं एक इंतहाई गरीब लड़की थी। गरीब होने के साथ साथ मेरी बदकिस्मती ये थी कि मैं यतीम भी थी। मैं अपनी चाचा के घर में रहती थी। वहाँ इन सब का सलूक मेरे साथ इंतहाई बुरा था। वो सब मुझ पर जुल्म ज्यादती करते, मुझसे सारे घर के काम करवाते और तो और मेरी चाची बड़ी दोपहर में मुझे भाई दुकान पर भी भेज दिया करती थी। हालांकि मैं जवान हो रही थी। मेरी उम्र 14 साल थी, लेकिन मेरी खूबसूरती बिला की थी। मेरे लंबे लंबे गहरे स्याह बाल, बड़ी बड़ी आंखें और खूबसूरत नैन नखूश जिन्हें देखकर सब चौंक जाते थे। अक्सर मोहल्ले पड़ोस की औरतें चाची को मना करती कि तुम्हारी बेटी जवान है, खूबसूरत है, क्या हुआ अगर वो तुम्हारी सगी बेटी नहीं है, इसे बाहर ना बेचा करो। लेकिन चाची किसी की भी बात ना मानती थी। इन्हें मेरी भला कब से परवाह थी। लेकिन एक दिन जब मैं दुकान पर सब्जी लेने जा रही थी, रास्ते में कुछ गुंडों ने मेरा पीछा किया। वो मेरे साथ गलत हरकत करना चाहते थे। मैं इन्हें देखकर बुरी तरह घबरा गई, पागलों की तरह भागना शुरू कर दिया। ये भूल गई कि मैं कहाँ जा रही हूँ। घर से फासला इतना ज़्यादा नहीं था, लेकिन मैं रास्ता भटक कर एक अनजान जगह पर चली गई थी। जी एक वीरान सा रास्ता था। मैं वहीं झाड़ियों के पीछे छुप गई। वो चारों के चारों मुझे तलाश कर रहे थे, लेकिन मैं इनसे छुप कर अपनी इज्जत बचाने की कोशिश कर रही थी। लेकिन थोड़ी देर बाद इन चारों के चीखने की आवाज़ आई।
میں نے دیکھا وہ درخت کے تنے سے لپٹے چلا رہے ہیں جیسے کسی قوت نے انہیں جکڑ دیا ہو۔ میں حیران تھی کہ ان کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ ان کی یہ حالت دیکھ کر میں خوف سے تڑک تک کانپنے لگی۔ تبھی انہیں چھوڑ کر چپکے سے وہاں سے بھی اٹھی اور گھر کی طرف جانے لگی، لیکن راستے میں مجھے ایک عورت نظر آئی، کہنے لگی، اے لڑکی تو اس راستے پر کہاں جا رہی ہے؟ میں گھبرا کر کہنے لگی، میرے پیچھے کچھ آوارہ لڑکے لگ گئے ہیں، اس لیے یہاں چھپی۔ تو وہ کہنے لگی کہ جلدی سے یہاں سے بھاگو، یہ تو پورا علاقہ آسیب زدہ ہے، جہاں پر کوئی بھی انسان نہیں آتا، راتوں کو جنات یہاں بھٹکتے ہیں۔ یہ سن کر تو میرے اوسار کتا ہوگی۔ میں دوڑی کر پہنچی تھی، لیکن چاچی نے اس دن مجھے خوب مارا اور کہنے لگی کہ میں اتنی دیر سے کیوں آئی، پیسے بھی گر گئے تھے اور سبزی بھی نہ لائی، اس لیے انہوں نے رات کو مجھے کھانا بھی نہیں دیا۔ میں اکیلی اس کالے اندھیرے میں بیٹھی اپنے نصیبوں کو رو رہی تھی، جب مجھے اندھیرے میں چمکتی ہوئی 2 آنکھیں دکھائی دی اور لذیذ کھانے کی خوشبو محسوس ہوئی۔ تو میں حیران رہ گئی کہ کھانا لے کر میرے لیے کون آیا ہے۔ مجھے ایک بھاری سی آواز سنائی، کھانا کھا لو، لیکن جیسے میں نے روشنی میں دیکھا تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا، لیکن ان کھانے کی تھالی میرے سامنے رکھی تھی۔ میں جب بھوک سے بےتاب ہو رہی تھی، میں نے زیادہ سوچنا مناسب نہ سمجھا اور میں جلدی کھانا کھانے لگی۔ میری عمر بھی کم تھی اور معصومیت بھی عروج پر، اس لیے میں ان باتوں کو نہ سمجھ پائی۔ کھانا کھا کر لیٹ کے پھر سے اپنے کام پر لگ کی، لیکن نہ جانے مجھے کیوں اتنا عجیب سا محسوس ہو رہا تھا۔ بار بار دل جا رہا تھا کہ میں اسی ویرانے کے پاس جاؤں، وہاں جا کر اسی درخت کے نیچے بیٹھ جاؤں جہاں پر میں چھپنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن اگر وہی لڑکے آوارہ، تو یہی سوچ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے۔ لیکن اس دن چاچی نے مجھے اپنے پاس بلایا، کہنے لگی جلدی سے سبزی لے کر آؤ اور دیکھ کر کتنا غائب نہ ہو جانا، یا پیسے گم کیے تو میں تجھے پوری رات کنکری میں کھڑا کر کے رکھوں گی۔ وہ بڑی ظالم عورت تھی، میں ان کی بات اچھی سے سمجھتی تھی۔ میں جو سبزی لینے جا رہی تھی، اچانک میرا دل کو جلدی سے ویرانے کی طرف جانے کی نہیں مچلنے لگا۔ میں اس درخت کے پاس جانا چاہتی تھی، اس لیے میں اپنے دن کی بات ہر بات بھول گئی اور وہاں جا کر بیٹھ گئی۔ مجھے یہاں سکون محسوس ہو رہا تھا۔ آ گئی تم؟ اچانک میرے کانوں میں ایک بھاری آواز، خوبصورت آواز سنائی دی۔ تو میں چونک کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ وہ سامنے ہی کھڑا تھا، اس کی خوشبو مجھے محسوس ہوئی۔ میں حیران پریشان سے اسے دیکھی جا رہی تھی۔ کون ہو تم؟ تم نے ان کا جی حال کیا تھا نا؟ میں بےتابی سے اسے کہنے لگی تو مسکرا کر کہنے لگا، ہاں تمہاری خاطر، تمہاری یہ خوبصورت کالی آنکھیں جنہیں ادھر ہوتے ہوئے دیکھ کر میں ان کا عاشق ہو گیا تھا۔ یہ سن کر میں بھی مسکرانے لگی۔ میں ہر بات کو فراموش کر چکی تھی۔ کافی دیر تک میں اس سے باتیں کرتی رہی۔ میں نہیں جانتی تھی کہ وہ کون ہے، لیکن اس نے مجھے اپنا دیوانہ بنا لیا تھا۔ پھر میں جلدی سے سبزی لے کر گھر بھاگی، لیکن اب مسکرانے گنگنانے لگی تھی۔ زندگی میرے لیے بہت خوبصورت ہو گئی تھی۔ پھر ایک دن اس نے یہ راز بتایا کہ وہ بہت طاقتور ہے، جب چاہے وہ میرے سامنے آ سکتا ہے۔ میں اس کی یہ بات سن کر حیران رہ گئی، ہنستے ہوئے اسے کہنے لگی کہ کیا وہ کوئی جنات ہے؟ تبھی وہ سنجیدہ لہجے میں کہنے لگا، وہ سچ مجھے ایک جنزاد ہے، اسی درخت کے اوپر رہنے والا جنزاد تو ایک انسانی لڑکی پر عاشق ہو گیا ہے۔ مجھے یقین نہیں آیا، میں پھٹی پھٹی نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتی رہ گئی۔ تو ابھی تک اسے ایک انسان سمجھتی آئی تھی، شاید وہ میرے سامنے انسان کے روپ میں آتا تھا، اور مجھے اس سے ڈر لگ رہا تھا۔ لیکن وہ کہنے لگا کہ وہ میری مدد کرنے کے لیے آیا ہے، وہ کبھی مجھے پریشان نہیں دیکھ سکتا۔ اگر میں اپنے آپ کو اس دنیا میں اکیلی سمجھتی ہوں تو میں کبھی خود کو اکیلا نہ سمجھوں، کیونکہ وہ میرے ساتھ اس کی باتوں نے مجھے خوش کر دیا تھا۔ ایک دن میں گھبرا کر اس سے کہنے لگی کہ وہ اپنی طاقت سے سب کچھ دے سکتا ہے، میں اپنی زندگی بدلنا چاہتی ہوں، میں اس غربت سے کم نکلنا چاہتی ہوں۔ یہ دیکھو میری جسم پر پھٹے ہوئے کپڑے ہیں، مجھے چاچی اپنے بیٹوں کی اترن دیتی ہے، اور اس کا بیٹا بہت ہی آوارہ ہے جو مجھے پر بری نظر رکھتا ہے۔ تو وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگا کہ اگر میں چاہوں تو اس کے ساتھ جا سکتی ہے، وہاں ایک نئی زندگی میرا انتظار کر رہی ہے۔ یہ سن کر میں خوش ہو گئی تھی۔ پھر اسی رات میں چچا کے گھر سے بھاگ کر اسی درخت کے نیچے آ کر کھڑی ہوگی، اس کا انتظار کر رہی تھی۔ میں آدھی رات کو اس خوفناک جگہ پر کھڑی تھی، جب سامنے سے آتی ایک عورت نے مجھے دیکھ لیا۔ پھر وہ سر سے پاؤں تک مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگی، اے لڑکی یہاں کیوں کھڑی ہے؟ تو جانتی بھی ہے کہ یہ جگہ آسیب زدہ ہے،
میں اسے کیا کہتی، کیسے بتاتی کہ میں یہاں پر کھڑی ہو کر ایک جن ذات کا انتظار کر رہی ہوں، لیکن وہ مجھے خوف زدہ کرتے ہوئے کہنے لگے جلدی یہاں سے بھاگو، تمہاری جان خطرے میں ہے۔ اور میں اس کے ساتھ اس کے گھر چلی آئی۔ میں نے دیکھا اس کا گھر بہت ہی صاف ستھرا اور خوبصورت تھا، جبکہ میں اس گھر میں اکیلی رہتی تھی۔ میں حیران تھی کہ یہ کون ہے اور اس کے گھر میں دوسرا کوئی بھی نہیں۔ پھر وہ کہنے لگی یہاں پر رہو آرام سے۔ وہ میرے لیے بہت ہی لذیذ کھانا لے کر آئی۔ نہ جانے کیوں اس کھانے کی خوشبو مجھے جانے پہچانے سے محسوس ہو رہی تھی۔ پھر میں نے خوب پیٹ بھر کر کھانا کھایا۔ رات ہوئی تو میں اس سے کہنے لگی کیا آپ اس گھر میں اکیلی رہتی ہیں؟ یہ سن کر وہ زور زور سے ہنسی، پھر کہنے لگی اکیلی کہاں، تم بھی تو میرے ساتھ ہو۔ مجھے اس کا ہنسنا بڑا ہی عجیب لگا تھا۔ پھر وہ رازدارانہ انداز میں کہنے لگی دراصل میں تمہیں جان بوجھ کر لینے گئی تھی، مجھے اسی جنات نے بیچا تھا تمہیں لینے کے لیے میں بھی ایک جنس آتی ہوں۔ یہ سن کر تو میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ اچانک مجھے اس سے ڈر لگنے لگا، دل چاہ رہا تھا کہ یہاں سے بھاگ جاؤں۔ مجھے یوں ڈرتے دیکھ کر وہ کہنے لگی دراصل اب اس کے اندر اتنی طاقت نہیں آئی کہ وہ انسانی دنیا میں رہ سکے تھے، لیکن میں ایک طاقتور جنس آتی ہوں، اس لیے انسانی روپ بدل کر تمہارے ساتھ اس گھر میں ہوں۔ لیکن جب اس جنات کی طاقت پوری ہو جائے گی پھر وہی تمہارے ساتھ جہاں رہے گا، جب تک تم میرے ساتھ رہو آرام سے۔ مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ میں نے خود کو حالات کہہ رہا وہ کرم پر چھوڑ دیا تھا۔ میں اس ویران درخت میں گھر میں ایک جنزادی کے ساتھ رہ رہی تھی۔ یہ میری بڑی عجیب بات تھی، لیکن میں صرف اس جنزاد کا انتظار کر رہی تھی جو کبھی نہ کبھی میرے پاس آنے والا تھا۔ لیکن ایک دن کچھ لوگ چلے آئے، میں نے دیکھا وہ جنزادی غائب ہو گئی تھی۔ مجھے بہت ڈر لگا، لیکن لوگوں نے مجھے گھیر لیا اور کہنے لگے دیکھو تو صحیح یہ نوجوان لڑکی یہاں اکیلی کیا کر رہی ہے، وہ بھی اس خالی گھر میں۔ انہوں نے مجھے پکڑ کر میرے چاچا کے گھر بھیج دیا تھا۔ چاچا نے مجھے خوب مارا اور پھر زبردستی اپنے آوارہ بیٹے سے میرا نکاح کر دیا۔ اب میں دن رات روتی رہتی، منشی آتا اور مجھ پر ظلم کرتا۔ میری زندگی عجیب الجھن کا شکار تھی اور میں چاہتی تھی کہ کہیں میں یہاں سے بھاگ جاؤں، لیکن خدا کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ جب ایک دن میرے شوہر کی لاش آئی اور وہ ہمیشہ کے لیے میری اس سے جان چھوٹ گئی۔ اس کی موت پر آنسو بھی نہ بہہ رہی تھی، کیونکہ مجھ پر اتنے ظلم کرتا تھا کہ مجھے اس کے مرنے پر ذرا بھی ترس نہ آیا، بلکہ میں خوش ہو رہی تھی کہ اچھا ہے میری اس سے جان چھوٹ گئی۔ لیکن سب لوگ مجھے بدبخت کہہ رہے تھے۔ ان سب کا خیال تھا کہ میں ایک بدنصیب لڑکی ہوں جس کی شادی کے 3 مہینے بعد ہی اس کا شوہر مر گیا تھا۔ اب لوگوں نے مجھ پر انگلیاں اٹھانا شروع کر دی تھی۔ چاچا چاچی کو تو مجھ سے سخت نفرت ہو گئی تھی، انہوں نے مجھے ایک کمرے تک محدود کر لیا۔ اب میں ہر وقت اس کمرے میں اکیلی روتی رہتی۔ لیکن ایک دن میرے سامنے کوئی آیا تھا، وہ کافی دن بعد میرے سامنے آیا تھا، لیکن میں نے اسے دیکھ کر منہ پھیر لیا تھا۔ پھر وہ کہنے لگا میں جانتا ہوں کہ تم مجھ سے ناراض ہو، اس لیے میں تمہارے لیے کچھ لے کر آیا ہوں۔ یہ ایسے ہی نہیں، اس نے مجھے ایک لال رنگ کی پوٹلی دی اور کہنے لگا یہ پوٹلی تمہاری قسمت بدلنے والی ہے۔ دراصل میں اپنے قبیلے میں واپس چلا گیا تھا، وہاں شہنشاہی جنات نے مجھے ایک دوسرے قبیلے میں بھیج دیا۔ میں بہت مجبور ہو گیا تھا، تمہارے پاس نہ آ سکا، لیکن آج تمہیں اس حالت میں دیکھ کر میرا دل خون کے آنسو رو رہا ہے۔ لیکن میں اب تمہیں کسی ملکہ کی طرح رکھوں گا۔ یہ کہہ کر وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ اس پوٹلی میں کیا ہے، لیکن جیسے میں نے اسے کھول کر دیکھا تو میرے ہوش اڑ گئے۔ اس میں رکھا ہوا خزانہ دیکھ کر تو میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ وہ میری قسمت بدلنے آیا تھا، مجھے ابھی تک یقین نہ آیا۔ پھر میں اس کوٹری سے بھاگ نکلی کیونکہ وہاں رہتے رہتے میری زندگی بہت تنگ ہو گئی تھی۔ پھر میں نے اس زیور میں سے کچھ زیورات کا حصہ بیچ کر اپنے لیے خوبصورت گھر خریدا اور وہاں پر ایش سے رہنے لگی۔ میری پوری زندگی بہت ہی خوبصورت گزری تھی۔ لیکن پھر ایک دن میرا چاچا اور چاچی مجھے ڈھونڈتے ہوئے وہاں آ گئے، زبردستی میرے ساتھ رہنے لگے۔ کچھ دنوں بعد چاچا چاچی کا انتقال ہو گیا، لیکن ان کے بچے یعنی کہ ان کا ایک بیٹا اور اس کی بیٹی اپنے بچوں کے ساتھ اسی گھر میں رہنے لگے۔ پھر دھیرے دھیرے میں بوڑھی ہو گئی،
میرے سارے دولت جائیداد جتنی بھی میرے پاس تھے وہ میں نے اپنے پاس محفوظ کر لی، لیکن ابھی بھی وہ مجھ سے ملاقات کرنے آتا تھا۔ یوں سمجھ لو کہ میں بیوہ ہونے کے باوجود بھی شادی شدہ تھی، کیونکہ میں ہر رات اس ذات کے لیے سنگھار کرتی تھی۔ میں نے اپنا شور تو کھو دیا تھا، لیکن دنیا کی نظروں سے پوشیدہ ہو کر میں نے اس ذات سے شادی کر لی تھی۔ اب میں اسی کی بیوی تھی، لیکن اس گھر میں رہنے والے لوگوں کی تعداد بڑھنے لگی۔ میں کسی کو بھی منع نہیں کرتی تھی، لیکن میں کیا جانتی تھی کہ یہ لوگ اتنے لالچی ہو جائیں گے کہ ان کی نظر میری دولت پار ہوگی۔ میں نے آج سیکنڈ سے یہ وہ دولت چھپا کر رکھی تھی، میں کسی کی نظر بھی اس پر پڑے نہیں دینا چاہتی تھی۔ جیسے ہی میں بوڑھی عورت بوڑھی ہونے لگی، اچانک ان لوگوں نے مجھ سے منہ پھیر لیا اور مجھے قبر تک محدود کر لیا تھا، کیونکہ میرا ذات اب اس دنیا میں نہیں آ رہا تھا۔ جانے وہ کہاں سے کتنے سال ہو گئے وہ مجھ سے ملاقات کرنے نہیں آیا۔ کاش وہ ایک بار مجھ سے ملنے آئے تو میں بھی اسے دیکھ کر خوش ہو جاؤں۔ نہ جانے میرے دل میں کیوں ابھی بھی آس ہے، لیکن تم بہت اچھی لڑکی ہو، تمہیں دیکھ کر مجھے اپنائیت کا احساس ہوتا ہے۔ وہ آنسو پوچھتے ہوئے اپنی کہانی سنائی جا رہی تھی، جبکہ میں دم بخود ان کی یہ عجیب و غریب کہانی سن رہی تھی۔ مجھے کہانی سن کر بہت ہی خوف محسوس ہوا۔ اس بوڑھی عورت کا تعلق جن ذات سے ہوگا یہ تو میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ میں ڈرتے ڈرتے پوچھنے لگی، تو کیا یہ آپ کے بچے نہیں ہیں؟ تو وہ نفی میں ساری ہلا کر کہنے لگی، نہیں، یہ میرے کزنوں کے بچے ہیں، اور یہ میرا کزن جو آج ساری دولت پر سام بن کر بیٹھا ہے، لیکن میں اسے اس کی قیمتی دولت کے بارے میں کبھی بھی نہیں بتاؤں گی جو میں نے ان سے چھپا کر رکھی ہے۔ جو میری مرتے وقت خدمت کرے گا میں اسی کو یہ راز بتا کر جاؤں گی۔ وہ فیصلہ کر چکی تھی۔ مجھے انہیں دیکھ کر بڑا ترس آ رہا تھا۔ وہ اپنوں کی محبت کو ترسی ہوئی تھی، لیکن میں ابھی بھی انہیں بتانا چاہتی تھی کہ مجھے اس مغلے میں کسی غیر فطری چیز کا احساس ہوتا ہے، لیکن میں نے یہ بات اسے نہیں بتائی۔ لیکن ایک رات جیسے ہی میں کمرے میں آنے لگی تو میڈم کے پاس کھڑا ہوا کوئی مجھے دکھائی دیا تھا۔ وہ دونوں آپس میں کوئی بات کر رہے تھے۔ میں پردے کے پیچھے سے چھپ کر دیکھنے لگی۔ میڈم آنکھوں میں آنسو لیے سے بات کر رہی تھی، لیکن ان کی آنکھوں میں بلا کی محبت تھی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ کسی سے برسوں بعد ملی ہو۔ پھر میں نے ان دونوں کو اکیلا چھوڑ دیا۔ میں نہیں جانتی تھی کہ وہ اجنبی کون ہے، کیونکہ میں نے صرف اس کی پشت دیکھی تھی، لیکن جیسے ہی اگلی صبح میں میڈم سے ملنے گئی تو میں نے ان کی حالت میں قدری بہتری محسوس کی۔ وہ بہت خوش لگ رہی تھی۔ پھر مجھ سے کہنے لگی، تم ایک اچھی لڑکی ہو، تم نے 6 مہینے سے مجھے اتنا خوش رکھا کہ مجھے اپنی خدمت سے متاثر کر لیا ہے، اس لیے میں تمہیں ایک چیز دے کر مرنا چاہتی ہوں۔ میں جلدی سے کہنے لگی، میڈم آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں، اللہ آپ کو اور لمبی زندگی دے۔ تو وہ کہنے لگی، اب مجھے اتنی لمبی زندگی کا کیا کرنا ہے، اب میں موت کی طرف بڑھ رہی ہوں، لیکن جانے سے پہلے میں تمہیں ایک چیز دے کر جانا چاہتی ہوں۔ یہ کہتے ہی اس نے اپنے بیڈ کے نیچے سے کالے رنگ کی صندوق میں سے خوبصورت لال رنگ کی پوٹلی نکالی اور کہنے لگی، یہ میری زندگی بھر کی کمائی ہے، یوں سمجھ لو کہ یہ میری وہ دولت ہے جو مجھے اس جنزادے نے دی تھی، اور آج میں یہ دولت تمہیں دے کر جاؤں گی۔ یہ ہیروں کی مالا ہے، اس کا ایک موتی بھی بہت قیمتی ہے جسے پا کر تم اپنی قسمت بدل لو گی، لیکن اس دولت کو پانے کے لیے تمہیں کام کرنا ہوگا، تم نے کسی جنزاد سے شادی کرنی ہوگی۔ میڈم کی بات سن کر میں بت بن گئی تھی، لیکن جیسے انہوں نے وہ ہیروں کی مالا دکھائی جسے دیکھتے ہی میری آنکھیں چمکنے لگی، میں حیران تھی کہ اس قدر خوبصورت قیمتی موتیوں کی مالا انہوں نے سالوں سے چھپا کر رکھی ہوئی ہے۔ وہ میرے چہرے پر موجود چمک سے اندازہ لگا چکی تھی کہ میں ان کی ہر بات ماننے کے لیے تیار ہوں، اس لیے انہوں نے وہ ہیروں کی مالا میرے حوالے کر دی۔ لیکن دوسری صبح میڈم کا انتقال ہو گیا تھا، جبکہ وہ موتیوں کی مالا میں نے اپنے پاس رکھنی تھی، لیکن میں دولت پانے کے جوش میں یہ بھول چکی تھی کہ میڈم نے اس کے ساتھ ایک شرط بھی رکھی تھی۔ وہ تو اپنی عمر پوری کر کے اپنی زندگی بہت اچھی گزار کر اپنے اگلے جہاں سدھار چکی تھی، لیکن میری زندگی ابھی پوری، لیکن میں نے سوچ لیا تھا کہ میں گھر والوں کی قسمت بدلنے کے لیے پیدا ہوئی ہوں۔ یہ ہیروں کی مالا جس کے پاس بھی جائے گی اس کی قسمت بدل جائے گی۔ جس دن میڈم کا انتقال ہوا اس کے 2 دن بعد ہی میں نے نوکری چھوڑ دی تھی، اپنا حساب لیا اور اپنے بابا کے پاس چلی آئی۔ میں بابا کو بتانا چاہتی تھی کہ آپ کی بیٹی بہت دولت مند ہو گئی ہے، لیکن میں میڈم کی بات کیسے بھول سکتی تھی؟ اس نے مجھے کہا تھا کہ یہ راز کسی کو بھی نہیں بتاؤں گی، اس لیے میں نے اس کے بارے میں کسی کو بھی نہیں بتایا،
اور وہ اپنے پاس محفوظ کر لی۔ پھر میں نے اس میں سے ایک ہیرا لیا اور اسے فروخت کر دیا۔ ہیرا لاکھوں میں فروخت ہوا تھا اور میں لاکھ پتی بن گئی۔ پھر میں نے اپنا گھر تبدیل کیا، اپنے باپ کا علاج کروایا۔ میں حیران تھی کہ آپ نے میرے ہاتھ ایسا کون سا کاروں کا خزانہ لگا ہے جس نے میری قسمت بدل دیا۔ گھر میں دولت کی ریل پیل ہونے لگی، میری الماریاں نوٹوں سے بننے لگی۔ میں دولت کی جوش میں سب کچھ بھول چکی تھی، لیکن جیسے ہی امی نے ایک دن مجھے کہا کہ اب گھر کے حالات بہتر ہو گیا، تمہاری 4 بہنیں اور بھی جوان ہونے والی ہیں، لیکن ہم پہلے تمہاری شادی کرنا چاہتے ہیں، تو مجھے میڈم کی بات یاد آ گئی تھی کہ مجھے شادی نہیں کرنی ہے۔ لیکن پھر مجھے محسوس ہونے لگا کہ ابھی تک تو میرے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوا، اس لیے میں نے امی سے کہہ دیا تھا کہ وہ میرے لیے کوئی اچھا سا رشتہ تلاش کرنے، کیونکہ میرے بعد دونوں چھوٹی بہنوں کی بھی شادیاں کرنی ہیں۔ لیکن اس رات میں سو رہی تھی، اچانک ہی مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے میرے ساتھ کوئی موجود ہے۔ میں اسے دیکھ کر گھبرا گئی تھی۔ جیسے ہی آنکھ کھولی تو اسے سامنے بیٹھا دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ یہ کون تھا اجنبی جسے تو میں نے اسے بنگلے میں دیکھا تھا؟ میں آنکھیں پھاڑے اسے حیرت سے دیکھ رہی تھی، پھر گھبرا کر کہنے لگی، کون ہو تم؟ تو وہ مجھے مسکرا کر دیکھنے لگا، پھر کہنے لگا، میں وہی ہوں جس سے تمہاری شادی ہوئی ہے۔ میں گھبرا کر کہنے لگی، لیکن میری تو شادی کسی سے بھی نہیں ہوئی۔ میں ایک دن وہ ہیرو کی مالا لینے کے بعد تمہاری مجھ سے شادی ہو گئی ہے، اب تم کہیں بھی شادی نہیں کر سکتی۔ جب بھی میں تمہارے سامنے آؤں گا تمہیں مجھے یاد رکھنا ہوگا کہ کہتے ہی وہ میرے سامنے سے غائب ہو گیا، جبکہ مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے میں نے کوئی بہانہ خواب دیکھا ہو۔ میں ابھی تک اس خواب کی کیفیت کو خوب سے محسوس کر رہی تھی، لیکن دوسرے دن میں نے امی سے انکار کر دیا کہ مجھے شادی نہیں کرنی ہے۔ امی مجھے کہنے لگی، یہ کیا حرکت ہے؟ کبھی کہتی ہو کہ شادی کرنی ہے، کبھی نہیں۔ لیکن میں نے کہہ دیا کہ پہلے آپ دونوں چھوٹی بہنوں کا رشتہ تلاش کریں، اس کے بعد میں شادی کا سوچوں گی۔ جو میری دونوں بہنوں کی شادی ہوگی، اب میں سمجھ رہی کہ جو امانہ دولت میں نے حاصل کیا ہے، اس کے بدلے میں ساری زندگی کوارا رہنا ہوگا، اس دن ذات کے نام پر، جیسے میڈم نے اپنی ساری زندگی اس کے نام کر دی تھی۔ اب میں نے اپنی ہر خواہش کو دل سے مٹا دیا تھا۔ ابو امی حیران تھے کہ میں شادی کیوں نہیں کر رہی، لیکن میں نے بھی فیصلہ کر لیا تھا کہ میں اب کسی کو یہ راز نہیں بتاؤں گی کہ آخر میرے ساتھ کیا ہوا ہے، یا میں نے کس وجہ سے شادی کرنے سے انکار کیا ہے۔ لیکن پھر اس رات وہ میرے سامنے آیا تھا۔ اس دن ذات کو دیکھ کر میں سخت خوف زدہ ہو گئی، لیکن وہ کہنے لگا کہ تم میرے لیے سنگھار کرو، ہر روز میرے لیے تمہیں بننا سورنا ہوگا۔ اس کی یہ بات نہایت ہی خوفناک تھی۔ اگر میں ایسے ہی تیار ہو کر پورے گھر میں پھروں گی تو لوگ مجھے شک کی نظروں سے دیکھیں گے، لیکن اس کی بات ماننا بھی ضروری تھا۔ جو اپنے آپ کو میرا شور سمجھتا تھا۔ پھر اگلے دن میں اس کے لیے آنے سے پہلے ہی رات کے 12 بجے تیار ہو کر بیٹھ کی تھی۔ میں نے خوبصورت لباس پہنا، سنگھار کیا اور لمبے لمبے بال کھول لیے تھے، لیکن اچانک ہی میری نظر ٹیبل پر رکھے گجروں پر پڑی۔ میں حیران تھی کہ یہ گجرے کہاں سے آئے ہیں، پھر میں نے انہیں بھی اٹھا کر پہن لیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ میرے سامنے آیا، میرے کان میں سرگوش کرتے ہوئے کہنے لگا، اچھی لگ رہی ہو، ہر وقت ایسے ہی تیار ہو کر رہا کرو۔ یہ خوفناک آواز سن کر میں ڈر گئی تھی۔ میں جانتی تھی کہ وہ میرے پیچھے ہی موجود ہے، پھر تو ہر روز میں یہی کرنے لگی۔ لیکن ایک دن امی نے مجھے دیکھ لیا تھا۔ وہ دوسرے دن ابو سے کہنے لگی، نہ جانے فریحہ کو کیا ہوا ہے، میں نے اسے ہر رات تیار ہوتے ہوئے دیکھا ہے، مجھے ڈر ہے کہ کہیں اس پر کسی چیز کا اثر تو نہیں ہو گیا۔ یہ بات میں نے سن لی تھی۔ میں سب خوف زدہ ہوئی۔ امی مجھے کہنے لگی کہ تم شادی کر لو، سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ میں نے شادی کرنی ہے صاف انکار کر دیا تھا۔ روتے ہوئے کہنے لگی، امی میری شادی ہو چکی ہے۔ امی میری بات سن کر حیران رہ گئی تھی۔ لگ رہا ہے کہ تم پر کسی نے اثر کر دیا ہے، تم چلو میرے ساتھ کسی مولوی کے پاس، میں تمہیں کسی مولوی کے پاس لے کر چلتی ہوں۔ لیکن میں نے جانے سے صاف انکار کر دیا تھا، کیونکہ میں نے یہ راز اپنے سینے میں دفن کر رکھا تھا کہ میں نے اس دولت کو پانے کے لیے جنزادے سے شادی کر لی تھی، جس کی وہ ہیرے کی مالا تھی۔ اس کے بعد میں کبھی بھی شادی نہیں کر سکتی۔ لیکن میں یہ بات امی کو کیسے بتاتی، انہیں سخت صدمہ پہنچتا، لیکن وہ زبردستی مجھے مولوی صاحب کے پاس لے کر جانا چاہتی تھی۔ لیکن میں گھر میں چھپتی پھر رہی تھی۔ اب میں خصوصی طور پر رات کے 12 بجے اپنے کمرے کا دروازہ بند کر دیتی۔ اپنا ہار سنگھار کرنے کے لیے میں آئینے کے سامنے بیٹھ جاتی تھی، لیکن میں نظر رکھتی کوئی بھی مجھے نہ دیکھ پا رہا ہو۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ کوئی مجھے دیکھے اور میرے بارے میں عجیب و غریب بات کرے۔ یہی وجہ ہے کہ اب میں زیادہ تر اپنے کمرے میں ہی رہنے لگی تھی۔ میں نے سب سے ملنا جلنا بھی چھوڑ دیا تھا۔
जो भी रिश्तेदार मुझसे मिलने आता उसकी ज़ुबान पर तफसीली सवाल होता कि फ़रिया ने शादी क्यों नहीं की, बहनों की शादी हो गई है या अभी तक कुंवारी क्यों है, घर की जिम्मेदारियाँ अभी इसने उठाई हैं। अब इसे भी हक पहुँचता है कि ये अपनी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत गुजारे, लेकिन कोई भी मेरी मजबूरी नहीं समझ रहा था कि अब मैं परेशान हो गई थी। मैं नहीं समझ पा रही थी कि आने वाली ज़िंदगी में मुझे क्या करना है। ऐसे लोगों के सवालों के जवाब देने हैं कि हमें सारी ज़िंदगी ऐसे ही रहूँगी। आखिर मैडम ने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी थी, वो इतनी खुश कैसे थी। शायद वो बंगले में बिल्कुल अकेली रहते थे, इसीलिए इनके कोई रिश्तेदार भी नहीं थे, इसलिए इन्हें किसी को जवाब देना नहीं पड़ा था। लेकिन अचानक मुझे याद आया कि मैडम तो पहले ही शादी कर चुकी थी, क्योंकि इनकी शादी इनकी कज़न से हुई थी। वो एक बेवा औरत थी, जबकि मैं ठहरी कुंवारी लड़की। फिर उस दिन मैं रात भर रुकती रही। मेरे दिल को किसी तरह भी सुकून नहीं मिल रहा था, लेकिन अचानक ही जैसे मैं सोई तो मैंने एक अजीब व गरीब ख्वाब देखा। मैंने अपने आप को एक जंगल में भटकते हुए देखा है, जैसे कोई मेरे पीछे पीछे आ रहा है। मैं इससे बचने की नाकाम कोशिश कर रही थी, लेकिन वो मुझे पकड़ना चाहता था। मैं कभी दरख्त के पीछे छुप रही थी तो कभी झाड़ियों के पीछे। लेकिन अचानक ही सामने मुझे एक सफ़ेद रोशनी नजर आई, तो मैं इसके पास जाकर महफूज हो गई। यूँ ख्वाब देखते ही मेरी आँख खुल गई, मेरा पूरा वजूद पसीने से शराबोर था। मैं हैरान थी कि मैंने इतना अजीब खरीब ख्वाब कैसे देखा है और इस ख्वाब की हकीकत क्या है। काफ़ी देर तक मैं सोचती रही, लेकिन मुझे कुछ समझ नहीं आई थी। फिर बेख्तियार फजर की अजान होने लगी तो मैं अल्लाह के हुजूर सजदे में गिर गई और अपनी परेशानियों का हल तलाश करने लगी। जैसे नमाज पढ़ कर उठने लगी, अचानक मुझे अपने कमरे में रोशनी सी नजर आई। वो एक सफ़ेद रोशनी पूरे कमरे में फैल गई थी। मैं इसे देख कर घबरा गई। मैं बाहर जाने वाली थी कि अचानक वो रोशनी एक इंसानी रूप में ढल गई थी। वो एक बुजुर्ग थे जो मेरे कमरे में मौजूद थे। मैं खौफ से कांपते हुए इन्हें देखे जा रही थी। मेरी ज़ुबान से अल्फाज भी अदा ना हुए थे। तभी मैं कांपते लहजे में इन्हें कहने लगी, कौन है आप, यहाँ क्यों आए हैं? मेरी बात सुनकर वो मुस्कुराए, फिर कहने लगे, बेटी मैं तुम्हारी मदद करने आया हूँ। कैसी मदद? मैं हैरान होकर इनसे पूछ रही थी। तो वो कहने लगे, मैं एक जिनजात हूँ। दरअसल मैं जानता हूँ कि तुम्हारे पास वो हीरे की माला है जिसे तुम बेच कर तुम बहुत अमीर हो गई हो। वो एक जिनजात की माला थी जिसने तुमसे खुफिया शादी कर ली है, लेकिन मैं तुम्हारी इससे जान छुड़ाना चाहता हूँ। ये सुनकर मैं हैरान रह गई थी। तो वो कहने लगे, अभी तुम्हारे पास वो माला मौजूद है या नहीं? मैं घबरा कर कहने लगी, वो माला आधी है, क्योंकि मैंने इसे तोड़ दिया था, एक एक मोती करके बेच दिया। इसके बाद वो आधी रह गई, अब वो कभी भी पूरी नहीं हो सकती। तभी वो मुस्कुरा कर कहने लगे, एक सूरत में पूरी हो सकती है। दरअसल मेरे पास भी वो हीरे की माला है, तुम मुझे वो अधूरी माला दे दो, मैं तुम्हें पूरी माला देकर खुश कर दूंगा। और तुम ये पूरी माला जिनजादे को दे देना जिसने तुम्हें अपनी बीवी बना रखा है। इस तरह वो तुम्हारी ज़िंदगी से चला जाएगा, फिर से कोई नया शिकार ढूंढने, लेकिन तुम्हारी जान बच जाएगी और तुम अपनी ज़िंदगी बहुत अच्छी तरह से गुजारोगे। ये बुजुर्ग मुझ पर क्यों इतना बड़ा एहसान कर रही हैं, मुझे मालूम नहीं था, लेकिन हकीकतन मुझे बहुत खुशी हुई थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि सचमुच मेरी जान इस जिनजादे से छूटने वाली है। फिर मैंने इसके कहने पर वो माला इसे दे दी, जिसे देखकर इसकी आंखें चमकने लगी। फिर अगले ही दिन फिर उन्होंने वो पूरी माला मुझे दे दी थी। मेरी खुशी की इंतहा ना रही। ऐसे लग रहा था जैसे मैं किसी की कैद से आज़ाद होने वाली हूँ, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि उसने मेरी मदद क्यों की है। फिर अगली रात जैसे ही वो दिन याद आया तो मुझे देखकर गुस्से का इजहार करने लगा। वो मुझे देखकर कहने लगा कि मैं अभी तक तैयार क्यों नहीं हुई, मैं इसके लिए सजना संवरना क्यों छोड़ चुकी हूँ। लेकिन मैंने अचानक ही पूरी माला इसके हवाले कर दी। तो वो कहने लगा कि अभी तुम्हें इसकी ज़रूरत नहीं है। मैंने नफ़ी में सर हिलाया और कहने लगी, नहीं, मेरे जितने भी ख्वाब थे वो सब पूरे हो गए हैं, लेकिन मैं इस ज़बरदस्ती के बंधन में को ख़त्म करना चाहती हूँ। मैं ऐसी ज़िंदगी नहीं गुजारना चाहती। ये सुनकर इसके चेहरे पर मायूसी नज़र आने लगी। फिर वो कहने लगा, तुम ये किसी दूसरी लड़की को दे दो, फिर मैं इसके साथ अपनी सारी ख्वाहिश पूरी करूँगा। लेकिन मैंने साफ इनकार कर दिया और इसे कहने लगी कि मैं ऐसी किसी लड़की की ज़िंदगी बर्बाद नहीं कर सकती। मैंने अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर ली थी, मैं नहीं चाहूँगी कि किसी और की भी ज़िंदगी बर्बाद हो। मेरी आंखों में आंसू थे। फिर वो जिनजात कहने लगा, ठीक है, मैं अपना शिकार खुद ही तलाश कर लूँगा। ये कहकर वो मेरे सामने से गायब हो गया।
लेकिन मैं उस ज़बरदस्ती के बंधन से आज़ाद हो गई थी। फिर दूसरे दिन वो बुज़ुर्ग मेरे सामने आए और कहने लगे, मुबारक हो, अब तुम आज़ाद हो चुकी हो, अब तुम दुनिया के किसी भी इंसान से शादी कर सकती हो। ये सुनकर मेरी खुशी की इंतहा ना रही थी। फिर मैंने डरते डरते इस बुज़ुर्ग से पूछा कि उसने मेरी मदद क्यों की, आखिर वो मुझ पर इतना बड़ा एहसान क्यों करना चाहता है। ये सुनकर वो अजीब उदासी से मुस्कुराया, फिर कहने लगा, मैं पहले ही एक लड़की को अपने इस चक्कर में पहुंचा चुका हूँ। मैं जानता था कि वो सिर्फ मेरे बनकर रहे। वो बेचारी बूढ़ी हो गई थी, उसने अपनी ज़िंदगी में कोई खुशी नहीं देखी। लेकिन जब वो मरी तो मुझे इस पर बहुत तरस आया। मेरी ज़िंदगी तो बहुत लंबी थी, लेकिन वो बिल्कुल अकेली इस दुनिया से चली गई थी। इसके पास कोई भी नहीं था। तब से मैंने सोच लिया था कि मैं किसी भी लड़की की ज़िंदगी बर्बाद नहीं होने दूंगा। दरअसल ये एक हमारा कबीला है जहाँ के जिनजाद अपनी जिनजादियों के बजाय आदमजादियों से शादी करते हैं, इन हीरों की माला देकर। सबके पास वो मालाएं हैं। जो भी आदमजादी दौलत के लालच में इन्हें अपने पास रख देती है, वो जिनजादे की हो जाती है। यही वजह है कि आज से पहले भी कई लड़कियां ये सब कर चुकी हैं। वो खुशी खुशी अपनी ज़िंदगी जिनजादे के नाम कर देती हैं। लेकिन मुझे तुम्हारी आंखों में बहुत मजबूरी नज़र आती थी। शायद तुम मुझसे जान छुड़वाना चाहती थी, इसलिए मैंने तुम्हारी मदद की। मैंने इसका बहुत शुक्रिया अदा किया। अब मैंने अम्मी से कह दिया था कि वो मेरे लिए रिश्ता तलाश कर ले। मैं भी अपना घर बसाना चाहती हूँ ताकि मेरी ज़िंदगी में भी कोई आए। वे फिर अम्मी डरते डरते कहने लगी, लेकिन ख़ानदान में तुम्हारे बारे में अजीबो गरीब बातें मशहूर हो चुकी हैं कि शायद तुमने छुप कर किसी से शादी कर ली थी, क्योंकि अक्सर लोगों ने तुम्हें कहीं आते जाते देखा है। लेकिन तुम फिक्र ना करो, मैं सब संभाल लूँगी। मैं बिल्कुल गैर ख़ानदान में तुम्हारा रिश्ता तय कर दूँगी। ये सुनकर मैं खुश हो गई थी। फिर अम्मी ने चुपके से मेरा रिश्ता तय कर दिया, वो भी एक बिल्कुल गैर ख़ानदान में। मैं बहुत खुश थी। लेकिन एक दिन वो बुजुर्ग मेरे सामने आए, मुझे खुश देख कर कहने लगे, ऐसे ही हंसती मुस्कुराती रहो, लेकिन मैं तुम्हें एक चीज़ देने आया हूँ। कैसी चीज़? तभी उसने वो हीरे की अधूरी माला मेरे हवाले कर दी। मैं हैरानी से इन्हें देख रही थी तो वो उदासी से कहने लगे, ये किसी की याद में तुम्हें दे रहा हूँ, वो जो मर चुकी है। लेकिन बस मेरी तुमसे एक इल्तिजा है कि तुम इसकी कब्र पर ज़रूर जाना। वो यहाँ से थोड़ी दूर रहती है। मैंने इनसे वादा कर लिया था कि मैं इनकी बात मानकर इनकी कब्र पर ज़रूर जाऊंगी। फिर अम्मी ने मेरा रिश्ता तलाश किया और मुनासिब सा जहेज़ देकर मुझे रुखसत कर दिया। मेरा होने वाला शौहर नहायत ही अच्छा था, जिसने मेरा खूब ख्याल रखा। मैं अपने घर में आकर बहुत खुश थी, लेकिन मुझे बार बार इसकी बात याद आती तो मैं हैरान होकर सोचती कि आखिर वो कौन होगी जिसकी कब्र पर मुझे जाना होगा। लेकिन वो ये बात मैं नहीं जानती थी। लेकिन एक रात में सो रही थी जब वो मेरे सामने आए और कहने लगे कि आज तुम्हें इसकी कब्र पर जाना होगा, क्योंकि आज के दिन इसका इंतकाल हुआ था। फिर मैं चुपके से घर से निकली। मेरा शौहर बेखबर सो रहा था। मैं अकेले ही कब्रिस्तान की तरफ चली आई थी। लेकिन जैसे ही मैं कब्रिस्तान के पास आई तो मुझे डर लगने लगा, लेकिन मैं जानती थी कि वो बुजुर्ग जिनजात मेरे साथ है। फिर वो कहने लगे कि यही वो कब्र है। लेकिन जैसे ही मैंने ये नाम पढ़ा तो मैं हैरान रह गई। ये कब्र तो इसी मैडम की थी जिसके बंगले पर मैं काम करती थी। मैं हैरान रह गई कि ये बंगले की मालकिन जो यहाँ खामोश रहती है, ये इसी की कब्र थी। लेकिन ये बुजुर्ग से इसका क्या रिश्ता था? ये बातें मेरे लिए बहुत ही अजीबोगरीब थी। मैं समझ गई कि मैडम की कब्र पर वो मुझे दुआ करवाने आए थे, क्योंकि आखिर में वो बिल्कुल अकेली फौत हो गई थी। शायद इसी की वजह से वो मेरा मुझसे दुख का इजहार कर रहे थे। लेकिन मैं दिल में सोचती कि अगर मैडम मुझे बता देती कि इस माला को हासिल करने के बाद मुझे इस कदर परेशानियों का सामना करना पड़ेगा, तो शायद ये माला लेने से मैं इनकार कर देती। लेकिन मैंने भी लालच में आकर ये माला ले दी थी। इसके बाद जो कुछ हुआ था, इसे सोचना भी बेकार था। फिर मैं आज जुमेरात को इसकी कब्र पर आती दुआ करने के लिए। मेरी इस दुआजी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर रही थी, इसलिए मैं माजी के बारे में सोचना भी नहीं चाहती थी। फिर एक दिन मैं सो रही थी जब मुझे अपने कान में सरगोशी सुनाई दी, अब तुम्हें भी मेरे साथ ये काम करना होगा। मैं एकदम से ही उठी थी। वो मुझे सामने खड़े गौर से देख रहे थे। वो बुजुर्ग जिनसात मैं जिन्हें देखकर मैं सहम गई थी। तो वो कहने लगे, दरअसल ऐसी बहुत सी लड़कियां हैं जो तुम्हारी तरह ऐसी ज़िंदगी गुजार रही हैं। मैंने तुम्हें बचा लिया, लेकिन मैं चाहता हूँ कि हम दूसरी लड़कियों को भी बचाएं। लेकिन ये कैसे मुमकिन है? तो वो कहने लगे कि मैं तुम्हें बताऊँगा कि
کہ اس لڑکی کے پاس وہ ہیروں کی مالا ہے، اس کے بعد ہم اس جنزاد سے اس کی جان چھڑوائیں گے تاکہ آئندہ کوئی بھی لڑکی اپنی زندگی اکیلے نہ گزارے۔ میں نے ان سے وعدہ کر لیا تھا کہ میں ان کی یہ بات ہمیشہ یاد رکھوں گی، کیونکہ ایسی زندگی گزارنا بہت مشکل ہے۔ جب میرے دل میں یہ خواہش تھی کہ میری بھی شادی ہو، میرا بھی کوئی ہم سفر ہو، لیکن میں کتنی بے بسی محسوس کر رہی تھی، لیکن اس بزرگ جنزاد کی وجہ سے میری زندگی بہت خوبصورت ہو گئی تھی۔ پھر اپنی آنے والی زندگی میں نے کئی لڑکیوں کو اس بات سے بچایا تھا کہ وہ اپنی زندگی اکیلے نہ گزاریں۔ میں اپنی ادھوری مالا ان کی بچی ہوئی مالا سے پوری کر دیتی تھی، یوں وہ جنزادے کو مالا واپس کر دیتی اور ان کی جان بچ جاتی تھی، جیسے اس بزرگ جنزاد نے میری زندگی کو خوبصورت بنا دیا تھا۔ آج بھی میں ماضی کی اس بات کو سوچتی ہوں تو مجھے بہت خوف محسوس ہوتا ہے۔ ہاں تو ڈیئر ویورز، امید کرتی ہوں آپ کو آج کی کہانی بہت اچھی لگی ہوگی، اس لیے ویڈیو کو آپ جلدی سے لائک کر دو، جانے سے پہلے ضرور سبسکرائب کر لینا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک لازمی سے پہنچ سکے۔ تو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان ہم سب کا۔ اللہ حافظ۔